करने के लिए तैयार नहीं है। माफ करिएगा, आप कहिए समझौता कर लो और फिर ये कहो, तो अल्लाह के रसूल ने भी ऐसे समझौते नहीं करे। काफिरों ने कहा था अल्लाह के नबी 6 महीने तुम हमारे खुदा की इबादत कर लो, हमारे माबूदों की इबादत कर लो, और 6 महीने हम आपके खुदा की इबादत कर लेते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझौता नहीं किया था, और क्या कहा था, लकुम दीनुकुम वलिय दीन। नहीं, पहले तो कहा ला अअबुदु मा तअबुदून, मैं उनकी इबादत नहीं कर सकता जिनकी तुम करते हो, और तुम भी उस अल्लाह की इबादत नहीं करते हो जिसकी मैं करता हूं। मैं करूंगा नहीं जिसकी तुम कर रहे हो, और तुम करने वाले नहीं जिसकी मैं कर रहा हूं। तो क्लियर है मामला, लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन और हमारे लिए हमारा दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा रास्ता और हमारे लिए हमारा रास्ता। परखो ईमान है। हजरत उमर ने कहा ये 3 दिन अगर देर से आएगा तो मैं इसकी गर्दन उड़ा दूंगा। 3 दिन फजर में वो जोहर में बराबर गया, असर में भी गया। 3 दिन, वो तो 1 दिन बेचारा देर हो गई होगी, लेकिन 3 दिन के लिए उमर ने शर्त लगाई, अगर 3 दिन देर से आएगा तो मैं उसकी गर्दन उड़ा दूंगा। इस वाक़े की रोशनी में हम कैसे लगे? ईमान है हमारा। आइए ईमान पैदा करते हैं। और आओ एक और मंजर दिखलाता हूं तुम्हें नमाज का, एक और मंजर दिखलाता हूं तुम्हें नमाज का। अल्लाह के नबी जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह का जमाना नहीं है, सहाबा किराम एक जंग लड़ रहे हैं। उस जंग को लड़ते लड़ते एक किले को हासिल करना चाहते हैं, किला फोर्ट, एक किले पर इस्लाम का झंडा लहराना चाहते हैं। बुखारी के अंदर ये वाकया मौजूद है। उस किले का नाम है किले तुस्तर, उस किले का नाम है किले तुस्तर। रात भर जंग चली, किले के पास आ गए सहाबा, और करीब था थोड़े से तीर और बरसा दिए जाएं, काफिरों को मार दें, घायल कर दें और किले पर झंडा लहरा दें, उस किले पर इस्लाम का परचम लहरा दें। करीब था कि वहां तक पहुंच जाएं। इतने में अजान की आवाज आती है, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। ये फजर की अजान थी। कौन सी अजान थी? फजर। सहाबा किराम आपस में सोचने लगे और आपस में गुफ्तगू करने लगे, क्या होगा? अजान हो रही है। इधर काफिरों ने खुशी मनाना शुरू कर दी। अब मुसलमान यहाँ नमाज पढ़ने के लिए जाएंगे, ये नमाज में होंगे, और हम किले पर चढ़कर हम धावा बोल दूंगा और जाकर हम अपने कुफ्र का परचम किले के ऊपर लहरा देंगे। काफिरों ने खुशियां मनाना शुरू कर दी। अब तो सहाबा नमाज में जाएंगे और हम किले पर चढ़ाई कर देंगे। इधर सहाबा सोचने लगे, अगर हम नमाज पढ़ते हैं तो काफिर किले पर चढ़कर उस पर चढ़ाई कर देगा, और ये जीता हुआ किला जो हमारे हाथ में आने वाला है, हम उसके करीब पहुंच गए, ये मेरे हाथ से निकल जाएगा। तो आपस में मशवरे हुए क्या करें। सारे सहाबा ने कहा नमाज कज़ा कर लेंगे, नमाज बाद में पढ़ लेंगे, चलो पहले इस किले को हासिल कर लो। और फिर सहाबा ने तीर बरसाना शुरू कर दिए, और काफिरों के छक्के छुड़ा दिए, और जाकर किले पर इस्लाम का झंडा लहरा दिया। उस किले तुस्तर को हासिल कर लिया, उस पर इस्लाम का परचम लहरा दिया। लेकिन जब झंडा लहरा रहे थे उस किले पर, जब मोहम्मद रसूलुल्लाह का झंडा लहराया जा रहा था, जब झंडा पकड़कर लहराने की, उस पे गाड़ने की के लिए जब चले, हजरत अनस इस वाक़े के रावी है, जैसे झंडा उस किले के ऊपर गाड़ा गया, उस किले के ऊपर रखा गया इस्लाम का झंडा, वैसे ही सूरज निकलने लगा। झंडा उस किले पर लगाकर सहाबा नीचे आए, सूरज निकल चुका था। कहने लगे चलो फजर की नमाज पढ़ लें, इसलिए कि हम लोग किले को हासिल करने के लिए नमाज छोड़ दिए थे, किला तो मिल गया, अब चलो नमाज पढ़ें। सारे सहाबा ने वुजू बनाया, नमाज पढ़ने लगे। हजरत अनस का बयान है, जब सजदे में गए, सहाबा सजदे में गए, अनस भी सजदे में गए।
حضرت انس اتنا روئے اتنا روئے اتنا روئے کہ ان کے آنکھوں سے گرنے والے آنسوؤں سے زمین میں گڈھا ہو گیا اور زمین تر ہو گئی. پھر اٹھے, پھر دوسرے سجدے میں گئے, اتنا روئے کہ سجدے میں روتے روتے زمین تر ہو گئی. 2 رکعتیں اس حال میں پڑھی. لوگوں نے رونے کی وجہ پوچھی, اے انس اتنا کیوں روئے ہو؟ آخر ہم لوگوں نے پوری رات جوئے میں تو نہیں گزاری, شراب میں تو نہیں گزاری, کھیل کود میں تو نہیں گزاری, میچ کھیلنے میں تو نہیں گزاری, کرکٹ کا میچ کھیلنے اور دیکھنے میں تو نہیں گزاری, ہم نے تو لیڈو اور کیرم بورڈ کھیلنے میں نہیں گزاری, ہم نے تو پوری رات جنگ لڑنے میں اور جہاد کرنے میں گزاری. یہ بھی تو ایک دین کا کام تھا. پھر آخر نماز اگر دین کے کام کے لیے چھوٹ گئی, مجبوری میں چھوٹ گئی, تو اس میں رونے کی کیا وجہ ہے؟ حضرت انس کہتے تم ٹھیک کہہ رہے ہو, یہ بھی دین کا کام تھا, مجبوری تھی, اور ہم نے تو مصلحتاً نماز اس لیے نہیں پڑھی کہ جھنڈا لہرا دیا جائے. اگر نماز پڑھیں گے تو کافر اسی موقع کی طاق میں آ کر حملہ کر دیں گے اور ہمیں بھی مار سکتے ہیں اور قلعے پر بھی ہم قبضہ کر سکتے ہیں. لیکن میں اس لیے رو رہا ہوں, میں اس لیے رویا ہوں کیونکہ جب سے نماز فرض ہوئی ہے با جماعت اور میں نے اللہ کے نبی کے پیچھے بھی یہ نماز پڑھی, اس دن کی تاریخ سے لے کر آج تک یہ میری پہلی نماز تھی فجر کی جو ترک ہوئی ہے. یہ میری پہلی نماز ہے جو میں سورج نکلنے کے بعد پڑھ رہا ہوں. مجھ سے دنیا کی ساری چیزیں چھین لی جاتی, انس کا پورا خاندان تباہ و برباد ہو جاتا, میرے بیوی بچے مار ڈالے جاتے اور میرے پورے کاروبار میں آگ لگ جاتی, میرا پورا بزنس جل کر راکھ ہو جاتا. مجھے اتنا افسوس نہیں ہوتا جتنا دکھ مجھے اس فجر کی نماز کے قضا ہو جانے کا ہو رہا ہے, اس فجر کی نماز کے چھوٹ جانے کا ہو رہا ہے جو میں بعد میں سورج نکلنے کے بعد پڑھ رہا ہوں. میرے بھائیوں, اس واقعے کی روشنی میں ہر مسلمان جو یہاں بیٹھا اپنے غریبان کے بٹن کھول کر جھانکے اور بتائے اور اپنے دل سے پوچھے, اپنے آپ سے سوال کرے کہ اب وہ کتنا بڑا مسلمان لگ رہا ہے, اپنی زبان سے مسلمان کہلانے کے لائق ہیں بھی یا نہیں. اس واقعے کی روشنی میں ہم کیسے, جب سے نماز فرض ہوئی ہے اس دن سے لے کر اب تک یہ میری فجر کی پہلی نماز ہے جو میں سورج نکلنے کے بعد پڑھ رہا ہوں, وہ بھی مجبوری میں, وہ بھی جنگ اسلام کے لیے لڑ رہے ہیں. تب یہاں تو یہ نسل بیٹھی ہے جس کو تقریریں سننے کا شعور نہیں ہے, جو بول رہے ہیں, جو باتیں کر رہے ہیں, ایک دوسرے کو چپ کرا رہے ہیں. اللہ کے نبی جب خطبہ دیتے تھے تو آپ کے صحابہ کے سروں پر بیٹھی ہوئی جو مکھیاں ہوتی تھی وہ بھی نہیں اڑاتے تھے. یہ تو ہم لوگ ہیں. اور نوٹنکی یہاں تک کہ موبائل کے اسکرین سے بھی ججز صاحب کی ریکارڈنگ ہو رہی ہے. یہ آپ کو اجازت کس نے دی ہے کہ حرکت کرو, کسی کو کیمرے میں قید کرو, ایک جگہ بندہ ہوا بن گیا, ہاتھ میں لو ادھر ادھر کرو, نہ سنو گے نہ دوسروں کو سننے دو گے. یہ ساری چیزیں فیشن بن گئی ہیں, اسلام سے ان کا کوئی رشتہ نہیں ہے. لیکن آج منع کر دیں گے کل پھر یہی ہوگا, کل منع کر دیں گے پرسوں پھر ہوگا. ہم تو کتے کی اس دم کی طرح ہو گئے ہیں جو ٹیڑھی رہتی ہے, کبھی سیدھا ہونے کا نام نہیں لیتی. اگر اس کو 12 سال بھی سیدھا کرنے کے لیے کسی پائپ میں رکھ دو اور 12 سال کے بعد بھی اگر نکالو تو وہ ٹیڑھی ہی نکلے گی, سیدھی نہیں. جیسے کتے کی تم ٹیڑھی ہوتی ہے, ہمیں بھی ٹیڑھا ہی رہنا آتا ہے. مولوی جرجیز تم کیا, تمہارے باپ کی عمر کے لوگ بھی آئے, 80 سال کے بڈھے مولوی بھی چیختے اور چلاتے رہے, ہم نے ان کی نہیں مانی, تم تو کل کے لوٹے ہو, تمہاری کیا مانیں گے. بے شرمی کی حد ہے. ہم یہ ایمان کی باتیں کر رہے ہیں کہ اپنے اندر ایمان پیدا کرو, مومن کیسے بنے. اور یہ رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی, رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی, فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی. اب کہاں اذانوں میں وہ تاثیر رہی. حضرت بلال اللہ کی قسم جب اذان دیا کرتے تھے اللہ اکبر اللہ اکبر, تو حضرت بلال کی اذان میں جو تاثیر تھی وہ یہ تھی کہ فرشتے آسمان سے زمین پر بلال کی اذان سننے کے لیے نازل ہوا کرتے تھے. بلال جب اذان دیتے تھے عورتیں اپنے گھروں کی چھتوں پہ چڑھ جایا کرتی تھی بلال کی اذان سننے کے لیے. درختوں پر چڑیاں خاموش ہو جایا
कौवे और परिंदे खामोश हो जाया करते थे बिलाल की आजान सुनने के लिए, उन चिड़ियों में और परिंदों में शऊर आ जाता था। लेकिन ये बेहिस कौम जो यहाँ बैठी है, ये अशरफुल मखलूकात जो यहाँ बैठी है, इसको हिस्स नहीं आती है, इसके अंदर शर्म नाम की कोई चीज नहीं रहती है। परिंदों के अंदर इतना ईमान चल जाता है कि वो बिलाल की आजान सुनते वक्त वो भी गुटरगू ना करें, वो भी चींची ना करें। लेकिन हाय रे ये बदबख्त कौम, इसको समझाने वाला कोई नहीं मिला, और मिला तो इसने उसको भी निकार दिया। इसने इस्लाम की वो कदर ही नहीं की, ईमान को जाना ही नहीं कि ईमान क्या है। जितने मोबाइल मेरी तरफ लगे हैं, एक का भी छीन लूं तो अभी इनके ईमान का पता चलेगा। इसी में हिजड़े भड़ुओं के गाने भी भरे होंगे, और इसी में मौलाना जर्जीस की तकरीर भी, ये इनके ईमान का हाल है। जिसमें गाने भी भरे हों, जिसमें फिल्में भी भरी हों, और उसमें जर्जीस साहब की तकरीर भी भरी जा रही हो, बेशर्मी की भी कोई हद होती है। हमने तो ऐलान कर दिया, राजी रहे रहमान भी और खुश रहे शैतान भी, हम तो दोनों को लेके चलेंगे। ये सूरत हाल है हमारी। ये कौम कैसे तरक्की करेगी? ये कौम, अभी मैंने शुरू में बताया, उस जमाने के जाहिल कितने अच्छे थे। जब यूनान फतह हो गया, यूनान पर सिकंदर आजम ने कब्जा कर लिया, पूरी बस्ती को खाली करवा दिया, और सिकंदर की फौज ने यूनान पर कब्जा कर लिया, सारे लोगों को अपने अंडर में ले लिया। जब टहलता हुआ यूनान से गुजर रहा था सिकंदर अपनी फौज के साथ, तो एक गरीब आदमी को सड़क पर लेटा हुआ देखा। वो सारी दुनिया से गाफिल सड़क पर फटा हुआ कपड़ा बिछाकर लेटा हुआ था, परागंदा हाल था। उसकी गुर्बत का हाल यह था कि सुबह खा ले तो शाम को नहीं, और शाम को खा ले तो सुबह नहीं। वो सो रहा है, कोई भी आ जाए हमें क्या मतलब है, चाहे सिकंदर आए या कोई और आए, हमारी गरीबी तो कोई दूर करने वाला नहीं है। वो लेटा हुआ था, सिकंदर ने उस आदमी को देखा, ये बेचारा लेटा है, और सारे लोग तो भाग रहे हैं, भाग गए, शहर खाली कर दिया है। हमारे पुलिस ने, हमारी फौज ने यूनान पर कब्जा करके सबको अपने अंडर में ले लिया है, और ये आदमी देखो हमसे डर भी नहीं रहा है और लेटा हुआ है खामोशी के साथ यूनान का। ये सिकंदर आजम जब उसके करीब जाता है, देखता है कि वो गहरी नींद में सो रहा है। सिकंदर ने उसको एक लात मारी, उठ। उठता है, कहता है साहब लात क्यों मार रहे हो? कहा कि हम सिकंदर हैं, पूरे मुल्क पर तुम्हारे कब्जा कर लिया है, मेरी पुलिस ने पूरे यूनान को अपने हाथ में ले लिया है, सारे लोग अपने घरों में छिप गए हैं, और तू आराम से सो रहा है, यहां लेटा हुआ है, सड़क पर तुझे डर नहीं है मेरी पुलिस का। आए है उस आदमी ने जो जवाब दिया वो इबरत हासिल करो। गरीब जरूर था लेकिन हक दो था। उसने कहा हुकूमत तो हुक्मरां करता है, हुकूमत तो हाकिम वक्त करता है, और लात मारने का काम गधे का होता है। उस आदमी ने कहा लात मारने का काम गधे का होता है। अब मुझे यूनान के बारे में खतरा हो गया है। ऐ सिकंदर, हमारा ये मुल्क यूनान किसी इंसान के हाथ में नहीं गया है, किसी हाकिम वक्त के हाथ में नहीं गया है। इस यूनान की हुकूमत एक गधे को दे दी गई है, और जब गधा किसी मुल्क का हुक्मरां बन जाए, हाकिम बन जाए, तो वो मुल्क कभी तरक्की नहीं कर सकता है। यही गधों जैसी हमारी हालत हो गई है। 2019 में देखिएगा, हमारी किसी नालायकी की वजह से फिर इंसान के हाथ में ये मुल्क नहीं, किसी गधे के हाथ में चला जाए। हमने कह दिया जो कहना था, मुकदमा हम पे चलेगा, तुम तो आराम से सो जाओगे, तुम्हें तो यही सुनना है। मौलवी साहब सुन लिए, बोल दिए, बहुत अच्छा लगा। एक केस जो मेरे ऊपर चल रहा है बनारस में, 18 लाख रुपए अब तक मेरा उस केस में जा चुका है, बर्बाद हो चुका है। आप अंदाजा लगाओ, आप तो सिर्फ यहाँ बैठ के सुन लेते हो, और सुनने के बाद कोई फर्क नहीं पड़ता है आपके ऊपर। आह किया, वाह वाह किया, बस बहुत अच्छा बोले और चले गए। कभी आपने खैर खबर ली है? कभी पूछा है जर्जी साहब आप इतना खतरनाक बोल लेते हो, उसके बाद जो मुकदमे चलते हैं, कभी मेरी जरूरत आपको पड़ी या नहीं पड़ी? इस कौम ने आज तक इस बात का एक सवाल नहीं किया
میرے بھائیوں یہی سے ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ اس قوم کو صرف سننے کا شوق ہے. کسی کے لیے ہمدردی کے لیے دو بول, ہم تم سے کوئی 100 روپے نہیں مانگیں گے, ہم تم سے لاکھ 2 لاکھ کی بھیک نہیں مانگیں گے, لیکن ہمدردی ہوتی ہے. 2 لفظ اگر سن لیے جاتے ہیں تو تھوڑے سا حوصلہ بڑھ جاتا ہے. لیکن جس قوم نے آج تک ایک سوال نہ کیا ہو, ہمدردی میں کچھ نہ پوچھا ہو, اس قوم سے کون سی امیدیں لگائی جا سکتی ہیں؟ بس میں نے بھی اپنا اصول بنا لیا, بولتے جاؤ جاتے جاؤ, کیونکہ قیامت کی نشانیاں قریب ہیں اور وہ تو آنی آنی ہیں. اس لیے جو چیزیں اللہ کے نبی نے بتائیں وہ تو ہو کر ہی رہیں گی, وہی ہو رہی ہیں. وہی جو آدمی جتنے اونچے پیمانے پر ہوتا ہے اس کا خرچہ بھی اسی طرح ہوتا ہے. اب میرا وکیل جانتا ہے کہ مولانا صاحب اچھا پیسے والے ہیں, تو جو دوسروں سے 100 روپے لیتا ہے تو مجھ سے 1000 روپے لیتا ہے. میرے بھائیوں اب تصور کرو, اسی حساب کا خرچہ بھی اس انسان کا بڑھ جاتا ہے. ہم نے کوئی ایسے ہی اس اسٹیج پر نہیں پہنچے ہیں, 36 مقدموں کا سامنا کیا ہے, 36 مقدمے میرے اوپر ٹھونکے گئے ہیں. الحمدللہ ہم لڑے ہیں, کسی کے سامنے بھیک نہیں مانگی ہے اور کسی سے آج تک کوئی کمپرومائز بھی نہیں کیا ہے. الحمدللہ جتنے کیس میں نجات ملی ہے کورٹ سے ملی ہے اور باعزت بری ہو کر نکلے ہیں. ہم یہ جانتے ہیں ہمارے ہندوستان کے اندر قانون چاہے جیسا بھی ہو لیکن انصاف ملتا ہے, دیر سے صحیح, تھوڑے دنوں کے لیے پریشان کر کے صحیح, لیکن انصاف کے کٹگھرے میں جب انسان کھڑا ہوتا ہے تو اس کو نیائے ضرور ملتا ہے. چاہے دیر سے ملے لیکن ملتا ہے, چاہے مرنے کے بعد ملے لیکن ملتا ہے. میرے بھائیوں ہومیوپیتھک دوا کی طرح ہے جو مرنے کے بعد فائدہ کرتی ہے, ایسی ہمارے ہندوستان کا حال ہے. قانون کا وہ ملتا ضرور ہے انصاف, لیکن دیر سے ملتا. یہ حضرت عمر فاروق کا انصاف تو ہے نہیں کہ ایک بڑھیا ایک لکڑی کے پل پر حضرت عمر فاروق کا گریبان پکڑ کے کہتی ہے, اے عمر میرا انصاف اسی پل پر کرے گا یا کل پل صراط پر کرے گا؟ اے عمر میرا انصاف اس لکڑی کے پل پر کرے گا یا کل قیامت کے دن پل صراط پر میرا انصاف کرے گا؟ اور حضرت عمر اپنے گھوڑے سے اتر جاتے ہیں اور کہتے ہیں, ماں عمر کے اندر اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ پل صراط پر انصاف کرے, اس پل پر تیرا انصاف ہوگا. بتا کیا ہے تیرا مقدمہ؟ کہا, اے عمر اس جنگل میں میری بکری چارہ چر رہی تھی, یہ تیری پولیس اس جنگل میں گھوم رہی ہے, اس پولیس نے میری بکری کو پکڑا اور کاٹ لیا اور بھون کے کھا گئی, مجھے میری بکری دلاؤ. اے عمر میرے گھر کا پورا گزر بسر اسی بکری کے دودھ پر ہے. اب یہ بتاؤ اے عمر میرا انصاف اسی پل پر کرو گے یا قیامت کے دن پل صراط پر؟ حضرت عمر فاروق نے اس کو پکڑا, یہ بتاؤ کیا یہ بڑھیا ٹھیک بول رہی ہے؟ اس نے جواب دیا, ہاں بھوک لگی تھی, ہمیں معلوم نہیں تھا یہ کس کی بکری ہے, ہم نے چرتی ہوئی بکری کو پکڑ لیا اور کاٹ دیا. حضرت عمر فاروق نے تلوار نکالی اور اس بڑھیا کے سامنے اس کا ہاتھ پکڑ کے کاٹ دیا, قتل کر دیا, کاٹ دیا اور کہا کہ چور کی سزا یہی ہے اسلام میں. اس نے تو ڈکیتی ڈالی ہے, میں نے اس پولیس والے کا ہاتھ کاٹ دیا, نوکری سے اس کو برخاست کر دیا, اور آئے بڑھیا رہا تیری بکری کا معاملہ تو کل تیرے گھر بیت المال سے دے دی جائے گی, ہم اپنے راج کوٹ سے سرکاری فنڈ سے بیت المال سے وہ بکری تیرے گھر پہنچا دیں گے دودھ والی. حضرت عمر فاروق نے دودھ دینے والی بکری اس کے گھر پہنچا دی. آن اسپاٹ فیصلہ, اسی جگہ پر مقدمہ سنا گیا, کوئی گواہ نہیں, کوئی بحث نہیں, کوئی مباحثہ نہیں, کوئی وکیل نہیں, کوئی بیچ میں دلال نہیں, کوئی ایجنٹ نہیں, کوئی تاریخ نہیں. یہی عدالت ہے, یہی جج ہے, یہی وکیل ہے, یہی ہاتھ کاٹ دیا گیا ہے, یہی آن اسپاٹ فیصلہ کر دیا گیا ہے. یہ ایمان کی طاقت تھی, اور جب تک یہ طاقت ہمارے اندر پیدا نہیں ہوگی میرے بھائیوں ہم سچے مسلمان نہیں بن سکتے ہیں, نہیں بن سکتے ہیں. ہم نے صرف اپنے بچے پیدا کرنے کا شوق ہے, بچے پیدا کرتے جاؤ, لیکن تعلیم و تربیت کچھ نہیں دی ہم نے اپنے بچوں کو. اور تعلیم و تربیت کی ہوتی تو اتنے بے شرم نہیں ہوتے کہ سننے کے بعد بھی ان کی عقل ٹھکانے نہ. ہم نے تعلیم نہیں دی ہے, ہم نے ان کی تربیت نہیں کی ہے. ہم بچے تو جانور بھی پیدا کر لیتے ہیں, تم سے زیادہ بچے پیدا کرتے ہیں. ایک کتیا کو دیکھو 12 بچے دیتی ہے, ان کے یہاں تربیت نہیں ہے. لیکن جانوروں کے بچوں کو جب تربیت دی جائے تو انسان کو بھی وہ فیل کر دیتے ہیں.
اور دیکھ لو سرکسوں میں ناچنے والے کتے اور دیکھ لو سرکسوں میں کام کرنے والے شیر، جب ان کو سمجھایا جائے اور سکھایا جائے تو ان کو بھی عقل آ جاتی ہے۔ جانوروں سے عبرت حاصل کرو، کتوں سے اور جانوروں سے عبرت حاصل کرو کہ اگر اس کو پڑھایا لکھایا اور سکھایا جائے تو وہ بھی تہذیب یافتہ ہو جاتا ہے۔ لیکن ہائے رے انسان، تو کتنا نالائق ہو چکا ہے کہ تجھے پڑھایا جا رہا ہے، قرآن بتایا جا رہا ہے، حدیث بتائی جا رہی ہے، رب کا فرمان سنایا جا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود تیرے کان کے اندر جو نہیں رک رہا ہے۔ سمجھ میں نہیں آ رہی ہے بات میرے پیارے ساتھیوں، ہم کہاں ہیں اور کس اسٹیج پر ہم ہیں؟ ہم ذرا تصور کریں، ہم اپنے گریبانوں میں ذرا جھانک کر دیکھیں۔ میرے بھائیوں چلو، جذبات میں جب آپ آئے ہو، بہ رہے ہو، تو دیکھو اس قلعے تستر کو جب حاصل کر لیا گیا تو انس کے اس بیان سے آپ کیا سبق حاصل کریں گے کہ یہ میری زندگی کی پہلی نماز ہے جو میں سورج نکلنے کے بعد پڑھ رہا ہوں۔ کیا ہم کہہ سکتے ہیں رمضان کے علاوہ ہم کسی مہینے میں مسجد میں جاتے ہو؟ اور رمضان میں بھی کتنے لوگ ایسے جو سحری کھا کے سو جاتے ہیں، سحری کھائی اور سو گئے، اب یہ بھی اٹھا رہی ہاں پڑھ لیں گے، صبح پڑھتے ہیں، نہیں جائے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں الہ العالمین، صبح فجر کی نماز پڑھنے کے بعد میرا امتی تیرا بندہ جو بھی دعا کرے، اے اللہ تو اس کی دعا میں برکت دینا، تو اس کی دعا سن لینا۔ صبح فجر کی نماز میں اٹھنا اور صبح نماز کے بعد دعا کرنا، اور دعا کے اندر اپنے رزق یا اپنی ضروریات کو مانگنا، اللہ کے نبی اس کے لیے کہہ رہے ہیں آئے میرے پروردگار، میرا جو بھی امتی، میرا جو بھی مسلمان تیرا بندہ، میرا امتی فجر کے بعد جو دعا کرے اس کی دعا میں برکت دینا، اس کو سن لینا۔ آج ہمارے کاروبار فیل ہے، ہم مودی کو کوس رہے ہیں کہ جی ایس ٹی لگا دی، ہمیں یہ کر دیا وہ کر دیا، لیکن میرے بھائیوں تم بھی تو بتاؤ کہ تم نے جناب محمد رسول اللہ کے فرمان پر کون سا عمل کیا ہے؟ کعبے کے رب کی قسم، جاؤ ایک دعا تمہیں بتا رہا ہوں، اگر اس دعا کو پڑھنے لگو اور پابند بن جاؤ تو نہ اودی کی ضرورت پڑے گی نہ مودی کی ضرورت پڑے گی۔ 5 وقت کی نماز پڑھنے لگو، اور 5 وقت کی نماز میں جو 2 سجدے ہوتے ہیں، ایک سجدہ کر کے اٹھو، دوسرے سجدے میں جانے سے پہلے سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ اللہ اکبر۔ اب دوسرا سجدہ کرو گے نا تو دوسرے سجدے میں جانے سے پہلے یہ دعا پڑھو، اللہم اغفر لی وارحمنی وہدنی وعافنی وارزقنی۔ اس کے بعد پھر دوسرا سجدہ کرو اور پھر دیکھو جو آدمی ورزقنی اس میں آ رہا ہے، رزق عطا فرما، جو آدمی 5 وقت کی نماز پڑھنے لگے اور 5 وقت کی نماز میں یہ دعا بھی پڑھنے لگے سجدے کے بیچ میں، اس آدمی کے گھر میں کبھی فاقہ ہو ہی نہیں سکتا ہے، وہ آدمی کبھی بھوکا مر ہی نہیں سکتا ہے، اس کے گھر میں مودی کی پابندیاں کبھی بیڑیاں ڈال ہی نہیں سکتی ہیں، کیونکہ یہ مودی اور اس کے باپ کا قانون نہیں ہے، یہ جناب محمد رسول اللہ کا سکھایا ہوا قانون ہے، اور رسول اللہ کا سکھائے ہوئے قانون کو مودی کیا اس کا باپ بھی نہیں روک سکتا ہے کسی کو، لیکن اس کے لیے نماز پڑھنا چاہیے۔ مولانا ایسے آپ کام بتاؤ جو نماز نہ پڑھنا پڑے، گھر بیٹھے ہو جائے، تو پھر ان مولویوں کے پاس جاؤ جو 51 روپے لے کر تعویذ دے دیتے، لے جاؤ اس کو اپنے گلے میں ڈال دینا، برکت ہو جائے گی، لے اس کو پتھر کے نیچے دبا دینا، آسمان سے بارش ہوگی، نوٹ ہوگی۔ رام رحیم ہو گیا، اگر ایسی کوئی دعا ہوتی کہ جس کو پتھر کے نیچے دبا دینے سے نوٹ آنے لگے تو یہ مولوی کسی دوسرے کو نہیں بتاتا، سارے نوٹ وہ اپنے گھر میں رکھ لیتا۔ اتنی عقل کوئی مولوی بتاتا کسی کو، لو اس کو نوٹ کرے، ایسا کوئی تعویذ نہیں ہے۔ اور اللہ کی قسم اگر ایسا تعویذ ہوتا تو سب سے پہلے جناب محمد رسول اللہ اپنے گھر میں دابتے اور آسمان سے نوٹوں کی بارش ہوتی، درہم و دینار کی بارش ہوتی، اور میرے نبی 2 مہینے پیٹ پہ پتھر نہیں مانتے۔
बेवकूफ बना रहे हैं ये कठपुल्ला, बेवकूफ बना रहे हैं। एक साहब मौलाना साहब तावीज़ प्रॉब्लम, मौलाना साहब अरे बताओ ना बेटा शर्माते क्यों हो? एक लड़की से प्यार हो गया। ओ हाँ हाँ बताओ क्या बात? लड़की चाहती, लड़की तो चाहती है, लड़की का बाप नहीं चाहता, वो नहीं चाहता कि शादी हो मेरे साथ। अच्छा कल आना। अब मुर्गा बड़ा था तो पैसे भी ज्यादा। ये लो क्या होगा? ये काजल मैंने पढ़ा है, इसको अपनी आंख में लगा लेना। उसके बाप का नाम पूछ लिया, उसकी माँ का नाम पूछ लिया। अब ये काजल लगाकर उसके बाप के सामने चले जाना, या ये ताबीज पहन के उस लड़की के बाप के सामने चले जाना। तुम्हारी आंखों पे जैसे ही उसके बाप की नजर पड़ेगी दीवाना हो जाएगा और अपनी बेटी तुम्हें दे। एक बार हम भी उस मौलवी के पास गए और पैंट शर्ट पहन के गए ताकि पहचाने ना। कहने लगा बेटा क्या प्रॉब्लम? मैंने कहा एक लड़की से प्यार हो गया। बोला बहुत कारगर है मेरा ये ताबीज, सबसे ज्यादा इसी के मरीज आते हैं मेरे पास। मैंने कहा लेकिन मैं भी 50 के पास जा चुका हूं, फायदा नहीं हुआ। बोला मेरे पास 100% होगा। कहने लगा बताइए लड़की का नाम? मैंने कहा लड़की का नाम जैनब। बाप का नाम? मैंने कहा नूरुल्लाह। कहता क्या? मैंने कहा हाँ। मेरा नाम ले रहा है। मैंने कहा प्यार भी तेरी बेटी से हुआ तो मैं क्या करूं? हंगामा करने लगा। मैंने कहा कि अपनी बेटी की बात आई तो हम भगा रहे हो, दूसरों की बेटियों के घर बिगड़वा रहे हो। चीखने लगा। मैंने कहा कि मैं कोई ऐसा वैसा लड़का नहीं हूं, जानते हो मैं कौन हूं? फिर मैंने अपना नाम बताया कि मैं मौलाना जर्जीस हूं। बैठ इधर आओ, इधर आओ, इधर बैठो। अरे यार मौलाना साहब मस्जिद में 3000 रुपए की नमाज पढ़ाता हूँ, यही घंटा बंदा कर लेता हूँ। तुम यार क्या यार तुम अब बताइए, तो यही धंधा कर, ये धंधे बना रखे हैं। बोला 3000 रुपए में बताइए मैं अपने बीवी बच्चों का पेट पाल लूंगा। मैंने कहा इसमें कितनी इनकम हो जाती है? कहता 30-40 हजार महीना इसमें कमा लेता। जो मौलवी कम पैसों में मस्जिद में रुका हुआ है उसका बायोडाटा मालूम करो, ऊपर इनकम कहां से आ रही है। 2-2.5-3 हजार रुपए में रुका कैसे है? और ताबीज और घंटों पर अगर वो बिजनेस कर रहा है तो पता लगाओ किसके पास सबसे ज्यादा कस्टमर किस मर्ज के आ रहे हैं। मुझे बता कि तेरा पास कौन सा, यहां बैठा हुआ हूं चैलेंज देता हूं, मुझे बता तेरे पास कौन सा ताबीज है जो फायदा करता है। मुझे बता, मुझे वो बीमारी है, मुझे फायदा करके दिखा। अल्लाह के नबी की बीवी हजरत आयशा कहती हैं हाय मेरा सर का दर्द, हाय मेरा दर्द सर। अल्लाह के नबी अपनी बीवी हजरत आयशा के माथे को पकड़ते हैं, यूं दबाते हैं, 3 बार सूरह फातिहा पढ़ते हैं और 3 बार मुअव्वज़तैन पढ़ते हैं, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, और दम करते हैं। ये दुआ बताई जा रही है बीमारी की। मौलवी बीमारी के लिए पता नहीं क्या क्या करता है। फिर उसके बाद अल्लाह के नबी फरमाते आयशा इस दर्द सर में अगर तुम मर जाती तो कितना अच्छा होता। हजरत आयशा मुस्कुरा के कहने लगी हाँ हाँ आप तो चाहते हैं कि मैं मर जाऊं, आप मुझे दफन कर दें ताकि दूसरी औरत को लाने का मौका मिल जाए आपको। फरमाया आयशा गलत ना सोचो, अगर मैं दूसरी बीवी से शादी करना चाहूं तो कौन रोकेगा मुझे? अल्लाह मुझे इजाजत देगा तो मैं कर ही लूंगा। क्या तुम्हारे अलावा और मेरी बीवियां नहीं है? बीवी की वजह से नहीं। आयशा तुम कितनी खुश नसीब होती अगर तुम मेरे गोद में मर जाती। मैं तुम्हें अपने हाथ से गुस्ल देता, मैं तुम्हें अपने हाथ से कफन पहनाता, फिर मैं तुम्हारी जनाजे की नमाज पढ़ाता, फिर मैं कब्र में उतरता और तुम्हें कब्र में उतारता, और फिर मैं मिट्टी देता और फिर मैं तुम्हारे लिए दुआएं खैर करता। आयशा तुमसे ज्यादा खुश नसीब फिर कौन सी बीवी होती? मेरे भाइयों आप दर्द सर का तावीज नहीं दे रहे हैं, आप दर्द सर के लिए दुआ पढ़ रहे हैं, आप बीमारी के लिए दुआ पढ़
पढ़ रहे हैं। मोमिनों, मुसलमानों, ईमान अपने अंदर पैदा करो। 20-20 और 25-25 रुपए में जाकर अपना ईमान बेचने वालों, ईमानी गैरत अपने अंदर पैदा करो, ईमानी गैरत अपने अंदर पैदा करो। ये कह देना बहुत आसान है, अल्लाह के कलाम में बड़ी ताकत है। मेरे भाइयों, अल्लाह के कलाम में ताकत है तो इसका ये मतलब है कि अल्लाह के कलाम को तुम गले में लटकाओगे, अल्लाह के कलाम को तुम अपने सीने पे लटकाओगे, अल्लाह के कलाम को तुम अपने हाथों में बांधोगे। अल्लाह के कलाम में बड़ी ताकत है, इसका मतलब यह है कि अल्लाह के कलाम को पढ़ो और उसके ऊपर अमल करो तो बड़ी ताकत है। इस कैप्सूल में बड़ी ताकत है, ये बुखार को एक झटके में दूर कर देता है। तो इसका ये मतलब नहीं है कि उस कैप्सूल को हाथ में बांधो, उस कैप्सूल को कपड़े में लपेट के गले में लटका लो तो वो बुखार दूर कर देगा। इस कैप्सूल में ताकत है का मतलब यह है कि इसको डॉक्टर के तरीके के मुताबिक खाओगे तो ये तुम्हारी बीमारी दूर करेगा। अल्लाह के कलाम में बड़ी ताकत है, इसका मतलब यह है कि अल्लाह के तरीके के मुताबिक और अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक जब इस कुरान पे अमल करोगे तो ये कलामुल्लाह, अल्लाह के कलाम में बड़ी ताकत है। हमने मतलब ही बदल दिया, जो नबी ने बताया उस पर अमल ही नहीं है और अपनी तरफ से हमने नई नई चीजें इस्लाम के अंदर दाखिल कर दी और उसका नाम ईमान और इस्लाम से जोड़ दिया। मेरे प्यारे साथियों, अब आप ही बताइए, आइए एक और वाक़े की तरफ चलते हैं, एक और वाक़े की तरफ चलते हैं। ग़ज़वा अहज़ाब का वो मंजर उठाओ, जंग हो रही है, अल्लाह के रसूल उस जंग के अंदर मौजूद हैं, जंग हो रही है, अल्लाह के नबी उस जंग के अंदर मौजूद हैं। सुनिए, बड़ी प्यारी बात और बड़ी प्यारी हदीस सुना रहा हूं। अल्लाह के नबी उस जंग में मौजूद हैं, लेकिन काफिरों ने इतना परेशान कर रखा है कि अल्लाह के रसूल को स्कीम बनाने में, आपको प्लानिंग बनाने में इतनी देर हो गई कि असर की नमाज का वक्त निकल गया। ग़ज़वा अहज़ाब में असर की नमाज का वक्त निकल गया। कभी इधर खड़ा करते किसी को तो उधर से काफिर हमला कर रहा है, आपको प्लानिंग करने में इतनी देर लग गई, इधर जाओ साहबा उधर कर रहे हैं। जंगी प्लानिंग होता नहीं, प्लानिंग मंसूबा जो बनाने में इतनी देर लग गई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असर की नमाज छूट गई। जब देखा सूरज डूब रहा है, असर नहीं, जल्दी से पानी तो था ही नहीं, पाक मिट्टी पे हाथ मारा, तयम्मुम किया और नमाज असर पढ़ी। जब साहबा और आपने नमाज पढ़ी तो सूरज डूब गया था, सूरज गुरूब हो गया था, यानी मगरिब का वक्त आ गया। लेकिन नमाज असर पढ़ने के बाद असर का वक्त जब चूंकि खत्म हो गया था, इसलिए अल्लाह के नबी ने नमाज तो पढ़ ली, लेकिन नमाज पढ़ने के बाद जब खड़े हुए तो आपने बद्दुआ दी। सुनियो मुसलमानों, सुनो, आपने बद्दुआ दी। मेरे नबी ने कभी किसी को बद्दुआ नहीं दी। ताइफ में लोगों ने बहुत मारा, बहुत पीटा, इतना मारा कि सर फट गया, खून पैरों पे गिरा और जूते तक खून से जम गए। लेकिन जब फरिश्तों ने कहा अल्लाह के नबी, अगर आप कहें तो इन ताइफ वालों को हम दो पहाड़ियों में लाकर कुचल दें और पीस दें, अल्लाह के नबी कहते नहीं, अगर आज ये ईमान नहीं लाएंगे तो कल इनकी होने वाली औलादें मेरे ऊपर ईमान जरूर लाएंगी। फरिश्तों ने कहा आए अल्लाह के नबी, आप कहें तो हम इनको बर्बाद कर दें। अल्लाह के नबी कह रहे हैं अल्लाहुम्मा हद कौमी फइन्नहुम ला यअलमून, अल्लाह मेरी कौम को हिदायत दे, ये जानती नहीं है कि मैं कौन हूं। नहीं, बद्दुआ नहीं दी उनको, उन्होंने मारा लेकिन बद्दुआ नहीं दी। पूरी जिंदगी में कभी बद्दुआ नहीं दी अल्लाह के नबी ने। लेकिन जब काफिरों की वजह से नमाज छूट गई, असर का वक्त निकल गया, आपने जल्दी से नमाज तो पढ़ी लेकिन खड़े हो गए और नमाज के बाद खड़े होकर आपने जो बद्दुआ दी वो बद्दुआ, ये जुमले सुनो। आपने फरमाया मला अल्लाहु बुयूतहुम व कुबूरहुम नारा, आय अल्लाह इन काफिरों की वजह से आज मेरी असर की नमाज का वक्त निकल गया। आय अल्लाह मोहम्मद तेरे दरबार में बद्दुआ कर रहा है, आय अल्लाह जिन काफिरों की वजह से मेरी नमाज छूटी, इन काफिरों के घरों में आग लगा दे, इन काफिरों के घरों को आग से भर दे। आय अल्लाह इन काफिरों के घरों में आग लगा दे और जब ये मर जाएं और मरने के बाद जब ये कब्र में दफन किए जाएं तो आय अल्लाह तू इनकी कब्रों को भी आग से भर दे। जानते हो पूरी जिंदगी कभी बद्दुआ नहीं दी, और बद्दुआ दी तो किनको दी? जिन्होंने नमाज छुड़वाई। जो लोग किसी की नमाज छुड़वाने का बायस बनते हैं, मसलन एक आदमी आया 12 बजे, चलो जर्जी साहब बहुत अच्छी फिल्म आई है पीके, आमिर खान की है, बहुत अच्छी है, पंडितों का मजाक उड़ाया गया है, ले गया हमें जबरदस्ती, पीके दिखाई,
ظہر کا ٹائم نکل گیا، 12 بجے گئے 3 بجے آئے، ظہر کا ٹائم نکل گیا، جس کی وجہ سے نکلا، ہم تو گناہگار ہیں ہی، جس کی وجہ سے نکلا وہ کتنی بڑی بد دعا کا مستحق ہے، کیونکہ اس نے چھڑوائی۔ ملا اللہ بیوتہم وقبورہم نارا، اور ڈینجر دعا دیکھو، خطرناک دعا، اے اللہ ان کے گھروں میں آگ لگا دے، یہ لوگ جی رہے ہیں، اے اللہ ان کو زندہ رہنے کا موقع مت دے، انہوں نے میری عصر کی نماز چھڑوا دی، اے اللہ ان کے گھروں کو آگ سے بھر دے، اور جب یہ مر جائیں قبر میں دفن کر دیے جائیں تو ان کی مرنے کے بعد ان کی قبروں کو میں بھی تو آگ بھر دے، اسی قبر کو جہنم بنا دے۔ ایک نماز آپ کی چھڑوائی بس، تب یہ حال ہے۔ ہم تو چھوڑ رہے ہیں اور چھڑوا رہے ہیں، اور پھر بھی ہاں ماشاءاللہ پکے مسلمان ہیں، ہم کو کوئی کافر کہہ کے تو دیکھے اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، ہم سے کوئی کافر کہہ کر تو دیکھے ہم اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ آج ایمان نام کی ایک چیز نہیں رہ گئی ہے۔ اس واقعے کی روشنی میں ہم اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہم کیسا لگ رہے ہیں، بتاؤ ایمانداری کے ساتھ ہم کیسے نظر آ رہے ہیں؟ ذرا تصور کرو، آج شادی ہوتی ہے، نوجوان لڑکا ہے، نام ہے عبداللہ ابن حنزلہ، حنزلہ باپ کا نام ہے، معاف کیجئے گا کچھ لوگ حضرت حنزلہ یہ واقعہ سناتے ہیں، یہ حنزلہ کا واقعہ نہیں ہے، ان کے بیٹے عبداللہ کا واقعہ ہے۔ حضرت عبداللہ ابن حنزلہ شادی کرتے ہیں، اور شادی کے بعد نئی بیوی ان کے گھر میں آتی ہے، آج پہلی رات ہے، اپنی بیوی کے ساتھ سو رہے ہیں، اور اپنی بیوی کے ساتھ انہوں نے شب زفاف منائی ہے، ہماری زبان میں جس کو سہاگ رات بولا جاتا ہے۔ آج نئی بیوی آئی ہے، پیار و محبت کی رات ہے، اپنی بیوی کے ساتھ رات گزارتے ہیں، ظاہر ہے کہ شب زفاف بھی مناتے ہیں۔ ابھی بیوی سے شب زفاف منا کر فارغ ہی ہوئے تھے، اتنے میں جنگ کا اعلان کر دیا جاتا ہے، لوگوں جنگ چھڑ گئی ہے، اپنے گھر سے جلدی نکلو۔ اس آواز کے بعد اب کوئی بھی آدمی اپنے گھر میں ایک لمحہ نہیں رک سکتا۔ حضرت حنزلہ نے اسی حال میں اٹھ گئے اور اپنے گھوڑے کو کھول لیا اور میدان جنگ میں جانے لگے۔ ان کی بیوی جلدی سے پانی لے کر آئی، کہتی ہے میرے شوہر میں جانتی ہوں کہ تم جنگ میں جا رہے ہو، میرے شوہر میں جانتی ہوں کہ آپ لڑنے کے لیے جا رہے ہو، میرے شوہر میں جانتی ہوں کہ آپ میدان جہاد میں جا رہے ہو، ابھی میرے ساتھ ایک رات بھی پوری طریقے سے تمہیں سونے کا موقع نہیں ملا، ابھی میں نے تمہیں پوری طریقے سے سکون بھی نہیں پہنچایا کہ اتنے میں جنگ کا اعلان ہو گیا اور تم جنگ کے لیے جا رہے ہو۔ آئے میرے شوہر میں روکنے نہیں آئی ہوں، آئے میرے ہسبینڈ میں روکنے نہیں آئی ہوں، آئے میرے سرتاج میں منع کرنے نہیں آئی ہوں، یہ تلوار لے کے آئی ہوں، یہ لے لیجئے، یہ گھوڑے کی لگام میں پکڑیے اور جائیے، لیکن یہ پانی میں لے کے آئی ہوں، ابھی آپ نے میرے ساتھ سمپرک بنایا ہے، جسمانی تعلقات بنایا ہے، ہم بستری کی ہے، ابھی صحبت کی ہے، جمع کیا ہے، ابھی میرے ساتھ رات گزاری ہے، اس لیے آپ ابھی جنبی ہے، ناپاک ہے، آپ نہا لیجئے، اور جنگ میں جانا ہے تو کم سے کم پاک ہو کر جائیے۔ حضرت حنزلہ گھوڑے پر بیٹھ گئے، آئے میری بیوی، دلوں کا حال اللہ جانتا ہے، اب اگر نہاؤں گا تو دیر ہو جائے گی، اور اللہ کے نبی کا اعلان یہ ہے کہ اس اعلان کے بعد اب ایک لمحہ بھی کوئی آدمی گھر میں نہ رکے۔ اے میری بیوی، میرے پاس اب نہانے کا بھی وقت نہیں ہے، اپنے گھوڑے کو دوڑایا اور چلنے لگے، اور چلتے چلتے کہنے لگے اے میری بیوی 2 4 6 دن انتظار کرنا، اگر آ گیا تو ٹھیک ہے، اور اگر نہیں آیا تو سمجھ لینا کہ تیرا شوہر میدان جنگ میں شہید کر دیا گیا، تو عدت گزارنا اور دوسرا نکاح کر لینا۔ پھر عبداللہ ابن حنزلہ میدان جنگ میں گئے، لڑنے لگے، لڑتے شہید کر دیے گئے، ان کی گردن پہ تلوار چل جاتی ہے، یہ قتل کر دیے جاتے ہیں۔ خبر بیوی کے پاس آتی ہے، حضرت عبداللہ ابن حنزلہ کے جسم کو گھر پہ لایا جاتا ہے، اللہ کے نبی کہتے ہیں جلدی سے ان کو دفنانے کی تیاری کرو، شہید کو غسل نہیں دیا جاتا ہے، جو اللہ کی راہ میں قتل کر دیا جائے اس کو نیا کفن نہیں پہنایا جاتا ہے، اس کو اسی حال میں دفن کر دیا جاتا ہے جن کپڑوں میں وہ قتل ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی نے ان کی بیوی کی طرف اشارہ کیا کہ ایک نظر ان کی بیوی کو اپنے شوہر کی باڈی دکھلا دو۔ بیوی نے اپنے شہید شوہر کے جسم کو دیکھا، کئی جگہوں سے چھلی چھلی ہے، گردن پر بھی تلوار پڑی ہوئی ہے، ایک رات کی بیاہی ہوئی عورت ہے، اب ایک رات ہی
گزارا تھا اس کے شوہر نے، اپنے شوہر کو دیکھتی ہے، کہتی ہے اللہ کے نبی میرے شوہر کو غسل دے دیجئے اور جلدی سے ان کو دفنانے کی تیاری کیجئے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں اے حنزلہ، اے عبداللہ کی بیوی، تیرا شوہر شہید ہوا ہے، شہید کو غسل نہیں دیا جاتا ہے، یہ مسئلہ تو تمہیں معلوم ہونا چاہیے۔ تیرے شوہر کو اسی حال میں دفن کر دیا جائے گا، انہی کپڑوں میں دفن کیا جائے گا، تو کہ قیامت کے دن یہ اپنی قبر سے اسی حال میں اٹھیں گے کہ ان کے جسم سے خون گر رہا ہوگا، اور اللہ ان کے جسم سے گرنے والے خون کو دیکھ کر کہے گا میں اپنے بندے سے کیا حساب لوں، یہ تو میرے لیے اپنی جان تک قربان کر کے چلا آیا، جاؤ بغیر حساب و کتاب کی جنت میں داخل کر دو۔ حنزلہ کی عبداللہ کی بیوی چیخ پڑی اے اللہ کے نبی میرے شوہر کو غسل دینا پڑے گا۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں میں نبی ہوں، میں رسول ہوں، طریقہ میرا چلے گا یا تیرا چلے گا؟ کہنے لگی ان اللہ لا یستحی من الحق، اللہ حق سے نہیں شرماتا، مجھے بتانا پڑ رہا ہے اے اللہ کے نبی میں اس غسل کی بات کر رہی ہوں جو بیوی سے ملنے کے بعد ایک شوہر پر فرض ہو جاتا ہے۔ میری شادی ہوئی، میرے شوہر نے میرے ساتھ رات گزاری، میرے ساتھ جسمانی تعلق قائم کیا، اور اسی وقت آپ کا اعلان ہوا اور یہ بغیر غسل کیے ہوئے چلے گئے اور شہید کر دیے گئے، انہوں نے غسل نہیں کیا تھا، اس لیے آپ غسل دے دیجئے ان کو۔ اللہ کے رسول نے آسمان پہ نظر ڈالی، اے اللہ کیا کروں، عبداللہ کی لاش کے ساتھ، عبداللہ کی ڈیڈ باڈی کے ساتھ میں کیا کروں؟ انہوں نے تو غسل جنابت بھی نہیں کیا۔ تھوڑی دیر کے بعد آسمان سے نظریں ہٹائیں، آنکھوں میں آنسو آئے، اور پھر فرمایا اے عبداللہ کی بیوی اللہ نے کہہ دیا ہے اس کو ایسے ہی دفن کر دو، غسل کی ضرورت نہیں ہے۔ حنزلہ کی بیوی عبداللہ کی بیوی کہتی ہے اے میرے اللہ، اے میرے رسول، اے میرے حبیب سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ فرمایا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے اے عبداللہ حبیب نے حنزلہ کی بیوی، اس لیے تیرے شوہر کو غسل نہیں دیا جائے گا، میں نہیں دوں گا، کیونکہ تیرے شوہر کی شہادت کے بعد آسمان سے 70,000 فرشتے نازل ہوئے اور 70,000 فرشتوں نے تیرے شوہر کو غسل دے دیا ہے۔ تیرا شوہر غسیل الملائکہ ہے، ایک نے نہیں 70,000 فرشتوں نے تیرے شوہر کو غسل دے دیا ہے، اب اس کو میرے غسل کی ضرورت نہیں ہے، جاؤ صحابیوں عبداللہ ابن حنزلہ کو دفن کر دو۔ یہ کون سا ایمان تھا، یہ کون سا ایمان تھا؟ شادی ہوئی، پوری رات بھی اپنی بیوی کے ساتھ نہیں سوئے، جہاد کا اعلان سنا اور نکل گئے اور میدان جنگ میں شہید ہو گئے۔ بیوی کے ہاتھ کی مہندی بھی نہیں ہٹنے پائی تھی، 24 گھنٹے بھی اپنے شوہر کے ساتھ نہیں رہی اور بیوہ ہو گئی، اور پھر زندگی بھر لوگوں نے کہا کہ دوسرا نکاح کر لے، اپنی جوانی کو کیوں برباد کر رہی ہے، ابھی تو جوان ہے، ابھی تجھے سہارے کی ضرورت ہے۔ لیکن حنزلہ عبداللہ ابن حنزلہ کی بیوی نے پھر پوری زندگی غسل نہیں، پھر پوری زندگی شادی نہیں کی۔ جب بھی لوگ کہتے ہیں ایک دن اللہ کے نبی نے بھی کہا اے عبداللہ ابن حنزلہ کی بیوہ بیوی کیوں ظلم کر رہی ہے اپنے آپ پر، جا عدت تیری پوری ہو گئی ہے، اب تو دوسری شادی کر لے، تجھے موقع، اور تیرا شوہر بھی کہہ کر گیا تھا۔ کہنے لگی اے اللہ کے رسول، اے اللہ کے رسول، کیا آپ نہیں چاہتے ہیں کہ قیامت کے دن مجھے میدان محشر میں پکارا جائے اور یہ کہا جائے اے عبداللہ ابن حنزلہ کی ایک رات کی بدوا، ایک رات کی بیوہ، تو نے بھی اپنے شوہر کے انتظار میں پوری زندگی نہیں گزاری، پوری زندگی نہیں، تجھے بھی جنت کے اندر تیرا وہی شوہر تجھے دیا جائے گا جو دنیا میں مجھ سے چھوٹا ہے، جو دنیا میں مجھ سے دور کیا گیا ہے۔ میں قیامت کے دن اللہ سے یہ کہہ سکتی ہوں اے اللہ، دنیا میں تو نے مجھ سے میرا شوہر چھینا، کم سے کم جنت میں تو مجھ سے میرا شوہر مت چھین، اب تو مجھے جہنم میں نہ ڈال، مجھے میرا شوہر عطا فرماتے، اگر دنیا میں چھینا تھا تو جنت میں کیوں چھین رہا ہے، جنت میں تو مجھے عطا فرما دے۔ اور اللہ اس دن مجھ سے کہے اے عبداللہ ابن حنزلہ کی بیوی تو ٹھیک کہہ رہی ہے، میں نے دنیا میں تجھ سے تیرا شوہر چھینا، جا جنت میں تجھے تیرا وہی شوہر عطا کر رہا ہوں، جا۔ اے اللہ کے نبی کیا آپ نہیں چاہتے کہ میرے ساتھ اللہ یہ معاملہ کرے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا ٹھیک ہے تمہاری مرضی میرے پیارے ساتھیوں۔ پھر عبداللہ ابن حنزلہ کی بیوی نے پوری زندگی نکاح نہیں کیا۔ یہ کون سا ایمان تھا ہمیں بتائیں؟ جو آدمی موبائل پاکٹ میں نہ رکھ سکے،
جو آدمی چھوٹی سی قربانی نہ دے سکے وہ آدمی اسلام اور ایمان کے لیے کون سی قربانی دے گا؟ وہ آدمی جو آدمی اتنی بڑی قرآن حدیث کی باتیں سن کر بھی ٹس سے مس نہ ہو اور اس کے کان پر جوں نہ رگے، اس سے کون سی توقعات رکھی جا سکتی ہیں اور لگائی جا سکتی ہیں؟ یہی ساری کمزوریاں تو آج دلی والے بیٹھے ہوئے ہیں مرکز میں، سینٹرل میں، وہ دیکھ رہے ہیں اور ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں، ہمیں جب چاہتے لات مار دیتے ہیں اور جہاں چاہتے نچایا جا رہا ہے، جہاں چاہتے ڈانس کروایا جا رہا ہے، جہاں جو جیسا وندے ماترم کہو میں تمہارے باپ کا راج چل رہا ہے، تمہیں ہندوستان رہنا ہے تو وندے ماترم کہنا ہوگا۔